السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ناظرین محترم، آج وہ وظیفہ ذکر کیا جائے گا انشاءاللہ، جو بندہ اس کو پابندی کے ساتھ پڑھتا رہے گا تو دنیا میں تو آرام اور سکون میسر آئے گا ہی، مگر مرنے کے بعد میں بھی وہ سکون سے رہے گا. تو آئیے وہ وظیفہ میں عرض کروں. اس سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن دبانا نہ بھولے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی اسلامی اور روحانی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تو ناظرین محترم، اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہو، بلکہ ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ دنیا کے اندر بھی سکون کے ساتھ رہے، مرنے کے بعد بھی قبر میں سکون کے ساتھ وہ رہے، تو یاد رہے اس کے لیے فرائض پر عمل کریں، نمازوں کو ان کے وقتوں پر ادا کریں، ساتھ ہی ساتھ جو باتیں جو جیسے فرض ہے یہ سارے اعمال کو وہ ادا کرتا رہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت و بندگی کرتا رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ روزانہ بلا ناغہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام مبارک یا باری او 100 times پڑھے، 100 مرتبہ یا باری او کا ورد کرے، اول اخیر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لے. یاد رہے جو بندہ روزانہ پابندی کے ساتھ یا باری او 100 مرتبہ پڑھے گا، انشاءاللہ قبر میں بھی وہ جائے گا تو سکون کے ساتھ رہے گا. تو یاد رہے کہ فرائض کو ان کے وقتوں پر ادا کرے اور پھر اللہ رب العزت کے اس نام مبارک کا ورد کرے، انشاءاللہ العظیم چین و سکون نصیب ہوگا. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دنیا اور آخرت میں چین و سکون نصیب فرمائے. قبر میں جائیں تو مولا تبارک و تعالی اس نام مبارک کی برکتوں سے مالا مال فرمائے اور چین اور سکون نصیب فرمائے. مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.